اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى اللہ پاک میرے جو جو بھی دیکھنے والے سننے والے ہیں اللہ پاک سب کی دلی مرادیں سب کی دعائیں اللہ قبول کرے جس نے میرے کو دعا کا بولا ہے جس نے نہیں بولا سب مومن مسلمانوں کے اللہ بھلا اور خیر کرے اور آپ سرکار کے سب کے اللہ پاک ہم سب کو یہاں اس در پہ بلائے بار بار بلائے ہر سال بلائے اور آپ لوگوں نے میرے چینل کی سبسکرائب کرنا ہے شاپنگ لوگ بھی دھموں شاپنگ بھی دھموں کا اپنے سبسکرائب کرنا ہے شیئر کرنا ہے جتنا بھی ہو سکے میرے چاہنے والے بہت ہی کم میرے کو سبسکرائب کر رہے ہیں اور بہت کم میری موویوں کو دیکھ رہے ہیں دیکھو میں جیسی بھی بنا سکتا ہوں میں بنا رہی ہوں اس لیے کہ میرے دل میں ایک جذبہ ہے آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پہ آنے کا اور اسی جذبے کے لیے میں نے یہ کام کیا ہے اور آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی میرے چینل کو بڑھا سکتی ہے اور آپ لوگ میرے ساتھ میری ساتھ دیں تاکہ یہ میرے چینل کامیاب بنائیں اور آج کے لیے اتنا ہی ابھی ظہر کی اذان ہو گئی ہے اور ابھی ہم لوگ نماز پڑھیں گے ظہر کے سنتے پڑھ لیں اور آپ نے پوری اذان میں نے آپ کو سنائی ہے جیسے اذان شروع ہوئی ہے ویسے ہم لوگ یہاں آئے ہیں آتے تھے رستے میں اور گیٹ کے قریب تھے 311 نمبر گیٹ کے قریب تھے ہم لوگ اور ادھر ہی ہم کھڑے ہو کے بھی نماز پڑھیں گے اور آج کے لیے اتنا کافی ہے اللہ حافظ